अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। फ़ौजी अदालतों के हवाले से बड़ी ख़बर है। काजी साहब अब क्या करेंगे? काजी साहब ने बड़ी कोशिश की अपने आप को बचाने की, लेकिन बिलाखिर काजी साहब शिकंजे में आ चुके हैं। जबकि अली अमीन गंडापुर की जानिब से आज पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को एक तगड़ा और बड़ा सरप्राइज़ दिया गया है। इस हवाले से भी बात करेंगे। इमरान खान के दीगर केसेस के हवाले से आज बड़ा अहम दिन है, क्योंकि आज पीर है और नया अदालती हफ्ता है। साइफर केस, फिर सेशन कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट, फिर ख़ास तौर पे सहाफ़ियों के केसेस के हवाले से आज जो अज़ खुद नोटिस है उसकी भी सुप्रीम कोर्ट में समाअत है। तो आज का दिन इमरान खान के हवाले से, अदालतों के हवाले से एक भरपूर दिन है। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, एक तो आज पेशावर हाई कोर्ट ने जो पीटीआई को यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस सीटें नहीं दी, उनके खिलाफ फैसला दिया था। आज उसका तफसीली फ़ैसला जारी किया गया है, जिसमें बड़ी तफसील से बयान किया गया कि आइन के मुताबिक सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस सीटें नहीं बनती। आपको याद होगा कि ये 14 मार्च को फ़ैसला आया था। मुख्तसर फ़ैसला था कि पीटीआई को यानी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें नहीं दी जा सकती। तो आज उसका तफसीली फ़ैसला भी जारी किया गया है। नंबर 2, 9 मई के तोड़ फोड़, जलाओ घिराव और सरकारी अमलाक पर हमले के 14 केसेस में साबिक वफाकी वज़ीर डॉक्टर शीरी मज़ारी की ज़मानतें मंजूर हुई हैं। फिर इमरान खान की 6 अपीलें, 6 ज़मानतों के केसेस और बुशरा बीबी की 1 ज़मानत है। इन 7 ज़मानतों के हवाले से पिछले कई महीनों से ताहिर अब्बास सिपरा एड़ी चोटी का जोर लगा चुके हैं। ये एडिशनल सेशन जज हैं। ये हर समात पर कहते हैं कि इमरान खान को पेश किया जाए, जबकि कहा जाता है कि सिक्योरिटी रीजंस की वजह से इमरान खान को पेश नहीं किया जा सकता। फिर कहा गया कि चलें, इमरान खान को अगर आप पेश नहीं कर सकते तो वीडियो लिंक के ज़रिए इमरान खान की हाज़िरी यकीनी बनाएं। अब जब पिछली समाअत हुई तो ताहिर अब्बास सिपरा ने असद वड़ायत, जो अडयाला जेल के सुप्रीडेंट हैं, उनको शोकाज नोटिस जारी किया था कि ख़बरदार, अगर आपने आइंदा समाअत पर इमरान खान की वीडियो लिंक पर हाज़िरी यकीनी न बनाई तो फिर हम आपको देख लेंगे। आप होते कौन हैं? ये अदालत 20 बार हुक्म दे चुकी है, मगर आप हर बार हमारे हुक्म को जूती की नोक पर रखते हैं। लेकिन हुआ क्या, इस बार भी ताहिर अब्बास सिपरा के हुक्म को जूती की नोक पर रखा गया और कहा गया कि हमारा सर्वर डाउन है, इंटरनेट काम नहीं कर रहा, लिहाजा मुलाकात मुमकिन नहीं है, हाज़िरी यकीनी नहीं बनाई जा सकती। बल्कि मैं आपको ये पढ़कर भी सुना देता हूँ कि डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद इमरान खान की 6 और बुशरा बीबी की 1 मुकदमे में दरखास्त ज़मानत में तलबी के बावजूद सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल पेश ना हुए और जवाब जमा कराया कि सर्वर डाउन होने के बायस मुल्ज़मान की अदालत में हाज़िरी मुमकिन नहीं। इमरान खान के वकील खालिद यूसुफ चौधरी, मोहम्मद सईद खान अदालत में पेश हुए। अदालत ने समाअत 4 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। सबसे अहम केस है अदालतों का। आज बड़े लंबे अरसे के बाद जब सरदार तारिक मसूद इस बेंच से निकले, उसके बाद इसकी समाअत हुई है। अब हुआ क्या है? एक तो आज अटार्नी जनरल से जवाब मांगा गया कि ये जो 104 मुल्ज़मान आपने पकड़े हैं, 100 से ज़्यादा दिन हो चुके हैं जब से फ़ौजी अदालतों को बहाल किया गया। अब तो ट्रायल भी मुकम्मल हो चुके होंगे, फैसले भी हो चुके होंगे। अब तो सिर्फ सुप्रीम कोर्ट के फैसले का इंतज़ार किया जा रहा है। तो आप ये बताएं, आपके कर्नल जो आपके जज बने हुए हैं, जिसकी आइन इजाज़त नहीं देता, कोई सरकारी अफसर जज नहीं बन सकता और आइन के अंदर इसकी गुंजाइश नहीं है, बल्कि इसके लिए आइन के अंदर अमेंडमेंट करनी पड़ेगी, वो भी नहीं की गई। तो एक नाजायज़ फ़ौजी अदालतें जिनके अंदर ट्रायल किया गया सिविलियंस का, तो सारे के सारे तो कसूरवार नहीं होंगे। यानी ऐसा तो नहीं हो सकता कि 104 थे तो 104 के 104 ही कसूरवार पाए गए हों। हो सकता है किसी के खिलाफ शवाहिद न मिले हों। तो कौन कौन से ऐसे लोग हैं जिनकी बरीयत हुई है? कितने लोग हैं जो कसूरवार नहीं पाए गए, बेकसूर हैं? उनके हवाले से अटार्नी जनरल जवाब जमा कराएं, तफसील जमा कराएं। सेकंड क्या हुआ है जहां से काजी साहब फंसे हैं, जरा सुने। जस्टिस रिटायर्ड जवाद एस ख्वाजा के वकील ने 9 रुकनी लार्जर बेंच बनाने की इस्तदा कर दी। अपनी मुतफर्रिक दरख्वास्त में भी 9 रुकनी लार्जर बेंच बनाने की इस्तदा की। वकील जवाद एस ख्वाजा कहते हैं कि अदालत से इस्तदा है कि ये सुप्रीम कोर्ट कमेटी से गुजारिश करे कि 9 रुकनी बेंच बनाया जाए। अब काजी साहब तो भागते फिर रहे हैं, वैसे बड़े इनकलाबी बनते हैं। ऐसा लगता है कि जैसे
وہ جیگویرا کے جانشین ہے، اتنا بڑا انقلابی ہے، ایسے لگتا ہے کہ ان کا تعلق نیلسن منڈیلا کی نسل سے ہے، اتنی بڑی باتیں کرتے ہیں۔ لیکن جب بات آتی ہے فوجی عدالتوں کو ٹکر دینے کی تو قاضی صاحب بھاگ جاتے ہیں، خود بھی بھاگتے ہیں، اور پھر جسٹس اطہر من اللہ اور باقی تگڑے ججوں کو بھی بیچ میں نہیں آنے دیتے، ایک مخصوص سا ہائیبرڈ سا بینچ بنا دیتے ہیں جس کا پتہ ہے کہ انہوں نے کیا فیصلہ کرنا ہے۔ لہٰذا اب یہ ہے کہ قاضی صاحب کیا کریں گے، کیا قاضی صاحب اب خود اس بینچ میں آئیں گے، 9 رکنی بینچ بنائیں گے، یا جسٹس اطہر من اللہ اور منصور علی شاہ یا جسٹس منیب اختر اور دیگر ججز کو اس بینچ میں شامل کریں گے۔ اچھا، اسی کیس کے اندر فوجی عدالتوں کے حوالے سے گنڈا پور نے بھی اسٹیبلشمنٹ کو سرپرائز دیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے جب 5 رکنی بینچ نے جس کے سربراہ اس وقت کے جج جسٹس اعجاز الاحسن تھے، انہوں نے کالعدم کیا تھا ان فوجی عدالتوں کو، اس کے بعد پھر چیلنج کیا گیا تھا اس فیصلے کو، اس فیصلے کے خلاف اپیلیں دائر کی گئی تھیں، اپیل پشاور کی جانب سے بھی دائر کی گئی تھی، کے پی کے کی حکومت کی جانب سے کی گئی تھی۔ آپ کو پتہ ہے اس وقت نگران حکومت تھی جو 1 سال چلی۔ آج ہوا کیا ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کی ایما پر کے پی کے کی حکومت نے اس کو چیلنج کیا تھا اور اس کے خلاف اپیل دائر کی تھی۔ آج ہوا یہ کہ کے پی کے حکومت نے فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل کالعدم قرار دینے کے خلاف دائر اپیلیں واپس لینے کا فیصلہ کیا ہے۔ کے پی کے حکومت کے وکیل نے صوبائی کابینہ کی قرارداد عدالت میں پیش کر دی، انٹرا کورٹ اپیلیں واپس لینا چاہتے ہیں وکیل کے پی کے حکومت۔ کابینہ قرارداد پر تو اپیلیں واپس نہیں کر سکتے، مناسب ہوگا اپیلیں واپس لینے کے لیے باضابطہ درخواست دائر کریں۔ تو یہ ہے گنڈا پور کا سرپرائز، کیونکہ اس وقت کی حکومت نے چیلنج کیا تھا، ظاہر ہے فیصلہ تو پی ٹی آئی کے حق میں تھا، نہ فوجی عدالتوں سے کالعدم ہوئی تھیں، لیکن اس وقت کی حکومت پی ٹی آئی کی نہیں تھی تو اس نے چیلنج کر دیا تھا۔ لہٰذا ابھی گنڈا پور آیا ہے تو گنڈا پور کا کہنا ہے کہ ہم اس فیصلے کو مانتے ہیں جو پہلا فیصلہ تھا جس میں فوجی عدالت کو کالعدم کیا گیا تھا، اس کے خلاف جو کے پی کے کی حکومت نے اپیلیں کی تھیں ہم ان کو آن نہیں کرتے، ہم ان کو واپس لیتے ہیں۔ لہٰذا کابینہ کا فیصلہ رکھا گیا سپریم کورٹ کے سامنے۔ سپریم کورٹ نے کہا کہ کابینہ کا فیصلہ ہم نہیں مانتے، اس حوالے سے آپ باقاعدہ درخواست دیں۔ پھر وہ خاندان جن کے پیاروں کا ٹرائل ہو رہا ہے فوجی عدالتوں میں، جو فوج کی حراست میں ہیں، ان کی فیملیز نے آج سپریم کورٹ میں داخل ہونے کی کوشش کی، لیکن انہیں سپریم کورٹ میں داخل نہیں ہونے دیا گیا۔ اب وہ شرائع دستور پر احتجاج کر رہے ہیں اور ہو سکتا ہے کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر پریس کانفرنس بھی کریں۔ ناظرین اکرام، ایچ ایس این کالج کے پرنسپل مائیکل اے تھامسن نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ اب یہ خبر کیوں اہم ہے؟ وہ اس لیے اہم ہے کیونکہ مریم نواز چند دن پہلے ایچ ایس این کالج جانا چاہتی تھی، لیکن وہاں پر احتجاج ہوا اور مختلف فیملیز نے خطوط لکھے۔ اسٹوڈنٹس نے کہا کہ ہم مریم نواز سے کوئی بھی شیلڈ یا سرٹیفکیٹ موصول نہیں کریں گے، بلکہ ہم بھرپور احتجاج کریں گے۔ پھر مریم نواز کو بتایا گیا کہ آپ یہاں نہ آئیں، یہاں پہ ماحول خراب ہوگا، کیونکہ یہ وہی ایچ ایس این کالج ہے جہاں سے سابق وزیر اعظم قیدی نمبر 804 عمران خان پڑھے ہیں۔ تو یہ ایچ ایس این کالج کا ایک بڑا اعزاز ہے کہ سابق وزیر اعظم پھر چودھری نثار علی خان بھی ایچ ایس این کالج سے پڑھے ہیں، تو یہ بڑا نامور کالج ہے۔ لہٰذا اب ایچ ایس این کالج کے پرنسپل نے اس وجہ سے ریزائن کیا ہے کہ پولیٹیکل انٹرفیئرنس ہو رہی ہے، دباؤ ڈالا جا رہا ہے، اور ہم سیاست کے معاملات میں آ کے اپنے کالج کے معاملات کو خراب نہیں کرنا چاہتے۔ تو وہ جو مریم نواز کو نہیں آنے دیا گیا، ظاہر ہے انہوں نے بدلہ لینے کے لیے یہ سب کچھ کیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کی ناظرین کرام سائفر کی سماعت جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں ابھی شروع ہوئی ہے، سیکیورٹی انتہائی ٹائٹ ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کی، غیر متعلقہ افراد کو اندر جانے سے روکا گیا ہے۔ تو آج اس حوالے سے سماعت ہوگی۔ شیر افضل مروت یہ کہہ چکے ہیں کہ آج سوموار ہے، کل منگل کے دن تک اس کیس میں خوشخبری آ سکتی ہے۔ آج قاضی فائز عیسیٰ جو صحافیوں کے حوالے سے کیس تھا اس میں بڑے غصے میں نظر آئے اور انہوں نے اسد طور کا نام لیے بغیر کہا کہ ایک شخص جس کی وجہ سے 4 سال پہلے از خود نوٹس لیا گیا تھا وہ درخواست واپس لے لیتا ہے، وہ میڈیا پہ تنقید کرتا ہے، وہ میڈیا پہ الزامات لگاتا ہے، لیکن اپنا جواب جمع نہیں کراتا، ہمارے سامنے پیش نہیں ہوتا۔ میڈیا پہ بولنا بڑا آسان ہے کیونکہ میڈیا تو آزاد ہے۔ تو آج قاضی صاحب کو وہ کسک جو اسد طور بار بار کہتا تھا کہ شکریہ قاضی صاحب، شکریہ چیف جسٹس صاحب، آپ کی وجہ سے میں جیل میں ہوں، تو قاضی صاحب کو آج بڑی تکلیف ہوئی۔ انہوں نے کھل کے کہا کہ وہ ایک شخص آتا نہیں ہے، اس کے اندر ہمت ہونی چاہیے، وہ میڈیا پہ چلا جاتا ہے، ہمارے سامنے پیش نہیں ہوتا۔ تو یہ معاملات ہیں۔ پھر جنرل باجوہ اور جنرل فیض حمید کے خلاف بھی آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس تھا، جو ایک شہری کی درخواست تھی
کہ ان کی ریٹائرمنٹ کے بعد فوری بعد ان کے انکشافات شروع ہو گئے جو کہ ان کا حلف اجازت نہیں دیتا. تو اس حوالے سے آج ان کے وکیل راجہ رضوان عباسی کی عدم دستیابی کی وجہ سے آج بغیر کارروائی کے یہ کیس غیر معینہ مدت تک ملتوی ہوا ہے. یہ بڑا اہم کیس ہے جنرل باجوہ، جنرل فیض حمید، صحافی شاہد میتلا اور جاوید چودھری کے حوالے سے. لیکن سائفر کیس بھی انتہائی اہم ہے، آج اس کی انتہائی اہم سماعت ہے. اس حوالے سے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کو آگاہ کروں گا. تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا.